سکینہ سلام اللہ علیہ کے روضے سے اور حضرت کلثوم کے روضے سے متصل قبرستان ہے. یہاں ساری قبور ہیں, یہیں حضرت فضہ کا وہ گنبد نظر آ رہا ہے, یہ حضرت بلال حبشی ہیں ان کا ہے. اس طرح سے تمام یہاں مومنین کی قبور ہیں, بہت جلیل القدر قبرستان ہے یہ. یہ حضرت فاطمہ صغرا کا کی خبر ہے. یہ ہاں یہ اللہ جن کو مرکز ہے, یہ میدان ہے جناب سیدہ صغرا دختر ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام کا, بی بی صغرا کا بیمار مدینہ. جی ہاں, جو کہ مدینہ میں بیمار تھی اور امام حسین علیہ السلام کی یہ مدینہ بیٹھی تھی یہاں شام. چادر
محمد نو ساتھ راضی فرما انہاں سردار دادیاں نو ساتھ راضی فرما بے